अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाइव विद आदिल शाहज़ेब के साथ मैं हूं आपका मेज़बान। आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। और नॉर्मली तो हम ईद पे भी प्रोग्राम करते हैं, लेकिन आपको पता है बजट आने वाला है और बजट से आपको भी बहुत ज़्यादा तवक्कुआत हैं, हमें भी तवक्कुआत हैं। लेकिन इशू ये है कि मुश्किलात हैं। मुश्किलात ऐसी हैं कि पाकिस्तान ने डेब्ट सर्विसिंग यानी सूद पर कर्जे देने होते हैं, अखराजात हमारे बहुत ज़्यादा हैं और आमदन हमारी कम है, जिसकी वजह से इन दोनों के गैप के लिए हमें बार बार कर्जे लेने पड़ते हैं। दूसरा, पाकिस्तान चूँकि आपको पता है IMF के प्रोग्राम में है और IMF जो है वो जब हुकूमत सब्सिडी देने पे आती है, रिलीफ देने पर आती है, तो IMF उसकी शदीद मुखालफत करती है। अब हुकूमत ऑलरेडी ऐलान कर चुकी है कि इस दफ़ा तनख्वाहदार तबके को वो टैक्स में कुछ रिलीफ देंगे और साथ में जो ख़तः गुर्बत से नीचे लोग हैं, जो कि ज़्यादातर तो अब बिस्ट में भी आ गए हैं, वो उसकी तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। पाकिस्तान में 40-42% पाकिस्तानी जो हैं वो ख़तः गुर्बत से जो है वो नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो हुकूमत के लिए चैलेंजिंग है एक बजट बनाना, अपने अखराजात कम करना, IMF को भी मुतमईन रखना और साथ में आवाम पर और खुसूसन सैलरीड क्लास पर मजीद बोझ ना डालना। तो किस किस्म का बजट आ सकता है, आज पूरे प्रोग्राम में उस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन करेंगे साबिक वफाकी वजीर तिजारत हुमायूं अख्तर खान साहब, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। अच्छा खान साहब, ये बताइएगा कि किस किस्म का बजट आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं और किस किस्म का बजट होना चाहिए? देखिए जी, मैं 5 ऑब्जेक्टिव्स मेरे ज़हन में हैं जी, जो मैं बड़े गौर से बजट में देखूंगा। कि अव्वल तो पहली चीज मैं देखूंगा कि जो इंडस्ट्रियल रिवाइवल है, जो इंडस्ट्री बंद पड़ी है, मेरी नज़र में इस मुल्क का जो सबसे बड़ा टैक्स पेयर है FPR का 75 से 80% टैक्स रेवेन्यू इंडस्ट्री से आता है। और इंडस्ट्री आपकी बहुत बंद पड़ी है। आपकी मुल्क की नौकरियां ज्यादातर 75-80% इंडस्ट्री से आती हैं। एक्सपोर्ट इंडस्ट्री प्रोड्यूस करेगी तो एक्सपोर्ट होगी। सो पहली चीज मैं देखूंगा कि जो बंद इंडस्ट्री पड़ी है उसको रिवाइवल के लिए आया कुछ इक़दामात हो रहे हैं। एंड आई डोंट थिंक इसमें IMF का कोई मसला होगा आपका। नंबर दूसरी चीज मैं देखूंगा जी, इस वक्त जो हमारा सबसे बड़ा एक्सपेंडिचर है दैट इज डेट, सूद जो है वो आपके डिफेंस से बड़ा एक्सपेंडिचर है। बल्कि एक स्टेज तो ऐसा था जब स्टेट बैंक के रेट्स हाई थे, 22% थे, तो हमारे पास सूद अदा करने का भी, हमारे पास जो FPR का नेट रेवेन्यू था उससे सूद भी नहीं अदा हो सकता था। अब वो हालात जैसे आप फरमा रहे थे, मतलब आप खान साहब आप डेब्ट सर्विसिंग की बात कर रहे हैं ना? डेब्ट सर्विसिंग की बात कर रहे हैं आप? मैं डेट सर्विसिंग की बात कर रहा हूँ। मैं दूसरा ये देखना चाहता हूँ कि डेट मैनेजमेंट के हम क्या इक़दामात उठा रहे हैं। हम कुछ इक़दामात उठा रहे हैं कि ये जो हमारा डेट सर्विस चार्ज है ये किसी इसके बड़े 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 ज़राए हैं। तीसरी चीज मैं देखूंगा कि स्टेट ओन एंटरप्राइजेज जो कि एक बहुत बड़ा ब्लैक होल है 5 से 6 बिलियन का, जिसमें साल साल से हम बातें बड़ी करते हैं। आखिरी प्राइवेटाइजेशन इस मुल्क में 2006 में हुई थी, मुशर्रफ साहब के जमाने में, PTCL की। चौथी चीज मैं देख रहा हूँ कि जो 78 साल से अनटैक्स तबका है इस मुल्क में। अब हमने सुना है एग्रीकल्चर टैक्स तो सूबों ने पहले भी लगाया हुआ था, IMF के कहने पे उसमें कुछ चेंजेस हुए हैं। अभी तक तो वो आधे से 1% रेवेन्यू देता है, जो कि 24% मुल्क की GDP का हिस्सा है। वो सेक्टर सिर्फ आधा या 1% टैक्स रेवेन्यू देता है। उसमें हमने देखना है कि क्या इकदाम किए जा रहे हैं। और सर्विस सेक्टर जो कि सबसे बड़ा सेक्टर है, जिसमें सवाए बैंकों के, इंश्योरेंस कंपनी के शायद कोई भी टैक्स नहीं देता, उसमें हमने देखना है कि ताजर हो या मिडल मैन हो, आप यकीन करें कि ये जो होल सेलर्स है ना जी, ये मिल ओनर से ज्यादा अमीर लोग हैं, कैश रिच, दे डोंट पे एनी टैक्स। इस तबके का हम क्या इस्लाहत उठाते हैं। और पांचवी चीज जी, जो एग्रीकल्चर सेक्टर में तो जो होगा सो होगा, लेकिन इस मुल्क में जब से IMF ने कहा है कि आप मिनिमम प्राइसेस नहीं डिक्लेयर कर सकते कमोडिटीज की, क्रॉप्स की,
لیکن اس سے پچھلے دو جو ویٹ کی فصل ہے، ویٹ کی بہت بڑی فصل ہے جی، اور بڑا امپیکٹ ہوتا ہے اس کا، پرائسز پہ بھی ہوتا ہے. پرائسز پہ تو خیر ویٹ کی قیمت کم ادا ہوئی تو سی پی آئی تو نیچے آیا ہے اس وجہ سے، لیکن فارمر جو ہے وہ 2 سال سے بالکل تباہ ہو چکا ہے جی. اور اس کے فاقوں کی نوبت ہے. میں دیکھوں گا کہ فارمر کو کیا ہم اقدامات اٹھاتے ہیں. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں ہمارے پاس بہت ڈیٹا آ گیا ہے اور ڈائریکٹ سبسڈیز دینے کے ذرائع بھی آ گئے ہیں. میں چاہوں گا کہ فارمر کی اس بجٹ میں کوئی مدد کی جائے، صوبہ اور وفاق دونوں. یہ 5 آبجیکٹیوز جو ہیں یہ میں بڑے غور سے ان کا منتظر ہوں گا کہ بجٹ میں کیا اعلانات. اچھا خان صاحب، یہ بڑا مفصل آپ نے جواب دیا، اور آخر میں جو آپ نے بات کی سبسڈیز کی، خصوصاً فارمرز جو کہ بالکل فاقوں کی نوبت ان کی آ چکی ہے، اور ہم نے 2-3 اس پر پروگرامز بھی کیے. ساتھ میں آپ نے ان ٹیکس جو لوگ ہیں ان کا ذکر کیا، لیکن ہم فارمرز کے ساتھ اگر میں سیلریڈ کلاس کا، تنخواہ دار طبقہ کا ذکر کروں، جن کو تقریباً پچھلے 5 سے 10 سالوں سے ٹیکس لگا کے ایسے کر دیا گیا ہے کہ آدھی تنخواہ ٹیکس میں چلی جاتی ہے اور آدھی جو ہے وہ بجلی کے بلوں میں چلی جاتی ہے. حکومت کا دعویٰ یہ ہے کہ ان کو بھی اس بجٹ میں ریلیف دیں گے، لیکن یہ سبسڈیز اور ریلیف جو ہے یہ کیا آئی ایم ایف کے لیے ایکسیپٹیبل ہوگا؟ یہ دیکھیں، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام تو ایبسولوٹلی ایکسیپٹیبل ہے، اور آئی تھنک اس میں جو ایلوکیشن ہے وہ بڑھ جائے گی. اینڈ میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ فارمر کو، اور بے شک بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام یا اگر کوئی صوبہ اپنا پروگرام بنائے اس پروگرام کے تحت سبسڈی دے. یہ سیکٹورل سبسڈیز میں سجیسٹ کر رہا ہوں کہ آپ پورے سیکٹرز کو سبسڈیز مت دیں. میں تو ان سبسڈیز کے خلاف ہوں جو پورے سیکٹر فرٹیلائزر کو سبسڈی دی جاتی ہے یا باقی بجلی کی سبسڈی دی جاتی ہے. میں تو ڈائریکٹ سبسڈیز پہ یقین رکھتا ہوں، بالخصوص جب ہمارے پاس اب ڈیٹا اور فگرز آ گئے ہیں اور ہمارے پاس ذرائع بھی موجود ہیں ڈیجیٹل کہ ہم ڈائریکٹ سبسڈیز دے سکتے ہیں. میرے خیال میں یہ بالکل قبول ہوگا آئی ایم ایف کو اگر ہم اس کو بی آئی ایس پی کے تحت یہ سبسڈی ادا کریں. اچھا، دوسرا خان صاحب ایک پوائنٹ آپ کا تھا سکھ انڈسٹریز، یعنی بلینز ابھی تک ہمیں اس سے نقصان ہو چکا ہے، چاہے وہ آپ پی آئی اے کی بات کریں، چاہے وہ سٹیل مل کی بات کریں. پرائیویٹائزیشن ہم کیسے، مطلب لاسٹ بالکل مشرف صاحب کے زمانے میں 2006 میں ہوئی تھی، لیکن اب پی آئی اے کوششیں ہم بڑی کر رہے ہیں، اس کو تو کوئی خریدنے کے لیے نہیں تیار. کتنی کوششیں اس کی ہوئی ہیں، تو اس کا کیا حل، اس کا کیا ہے آپ کی نظر میں؟ بڑے حل ہیں جی، بڑے حل نکل سکتے ہیں. آپ، مجھے افسوس ہوتا ہے، مجھے ابھی تک یاد ہے، شاید آپ کو بھی یاد ہو کہ 2007 میں سٹیل مل کے ہمارے پاس بائرز بھی تھے اور بڑی اچھی رقم بھی مل رہی تھی، جو کہ اب اس وقت پھر وہ سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ آ گیا اور نہ سٹیل مل پرائیویٹائز ہوئی، اور آج اس پہ ہنڈریڈز آف بلینز آف روپیز کے لاسز ایکومولیٹ ہوئے ہیں. اور نہ صرف یہ، اس کا ایک، آپ کو میں اندرونی بات بتاؤں، پرانی بات ہے لیکن آئی تھنک جو وہ حکومت تھی مشرف صاحب کی، اس کا جو زوال شروع ہوا کیونکہ کچھ لوگوں نے کو ڈر تھا کہ یہ جو چیف جسٹس صاحب ہیں ان کو بھی نہ الجھا دیں اور ان کے خلاف ایف آئی آر نہ کٹ جائیں، اور انہوں نے ٹریگر کیا ان کا ریموول. تو میں سمجھتا ہوں نہ صرف سٹیل مل اور باقی پرائیویٹائزیشن بلکہ وہ اس وقت کی حکومت الٹیمیٹلی اس کو جانا پڑا اس وجہ سے. یہ ذرائع بڑے ہیں جی، آج کل ماڈرن زمانہ ہے. آپ 2-4 ایکسپرٹس کو بٹھائیں، وہ 10 ذریعے نکال دیں گے کہ سٹیل مل کو کیسے پرائیویٹائز کرنا ہے اور پاکستان ریلویز کا خسارہ کیسے دور کرنا ہے، یا این ایچ اے نیشنل ہائی وے اتھارٹی کا کیسے خسارہ دور کرنا ہے. یا خسارے دور ہو سکتے ہیں، یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے جی. ہمایوں اختر خان صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین، بریک کے بعد ڈاکٹر عابد قیوم سلیری اور عامر ضیاء صاحب ہمیں جوائن کریں گے.
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले साबिक वफाकी वज़ीर तिजारत हमायूं अख्तर खान की तफसीली गुफ्तगू आपने सुनी कि कैसा बजट वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, फिर उनकी अपनी जो तजावीज़ हैं उन्होंने जो गवर्नमेंट को देना चाह रहे थे। इस वक्त SDPI के सरबरा मारूफ कॉलमिस्ट और इकोनॉमिस्ट डॉक्टर आबिद क़य्यूम सुलैरी साहब और सीनियर सहाफ़ी और तज़ियाकार जो कि मईशत पे बड़ा ज़बरदस्त कॉलम भी लिखते हैं, आमिर ज़िया साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बजट आने वाला है, चैलेंजेस हैं गवर्नमेंट को। एक तो किस किस्म का बजट आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, दूसरा जो आम आवाम है जो 40-42% जो लोग ख़ते गुर्बत से नीचे चले गए हैं, फिर उसके बाद सफ़ेद पोश तबका है, फिर तनख्वाहदार तबका है। अब रिलीफ तो देना पड़ेगा लेकिन रिलीफ का कुशन इतना है नहीं। क्या आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं? और रिलीफ ऑब्वियसली एक IMF का डंडा अलग से है, लेकिन रिलीफ के लिए इतना कुशन भी नहीं है हमारे पास। डॉक्टर साहब, आदिल, ये जो आम सालों में ना ये होता था कि IMF के प्रोग्राम में बजट बनाना काफ़ी आसान काम था। IMF आपको बता देता था कि आमदनी और अखराजात में आप कितना अदम तवाज़न, जिसको फिस्कल डेफिसिट कहते हैं, रख सकते हैं। उसके हिसाब से आमदनी बढ़ा चढ़ा के बयान कर दी जाती थी, खर्चे कम करके बताए जाते थे और एटलीस्ट कागज़ों में वो फिस्कल डेफिसिट दिखा के बजट बन जाता था। लेकिन पिछले चंद सालों से IMF ने थोड़ी स्क्रूटनी सख्त कर दी और आपने देखा कि रवा माली साल का बजट जो था पार्लियामेंट में पेश होने से पहले उसके नंबर चैलेंज कर दिया IMF ने और वो नंबर चेंज करने पड़े। अब ये वाला जो कल बजट आ रहा है ये 2 प्रोग्राम्स के तहत बन रहा है। एक तो जो IMF का रेगुलर प्रोग्राम है और दूसरा जो क्लाइमेट चेंज पे $1.4 बिलियन का जो प्रोग्राम मिला है 28 महीनों के लिए। और उन दोनों में पाकिस्तान की मुख्तलिफ कमिटमेंट्स हैं और उन कमिटमेंट्स के हिसाब से ज़ाहिर है जो बजट बनाना है वो थोड़ा सा मुश्किल काम है। सबसे पहले तो इसमें एनर्जी जो है, एनर्जी पे बहुत हुकूमत को आखिरी वक्त तक चैलेंज का सामना रहा। कल पता चलेगा कि क्या होता है, लेकिन जो क्लाइमेट चेंज वाला प्रोग्राम है IMF का, उसमें कहा है कि रिन्यूएबल एनर्जी बढ़ाई जाए, यानी सोलर एनर्जी को आप प्रमोट करें। जो रेगुलर प्रोग्राम है उसमें कहा गया है कि जो कैपेसिटी पेमेंट चार्जेस हैं वो उनको कंटेन किया जाए, ख़त्म किया जाए। अब बाज़ार दोनों बातें जो है बड़ी इंडिपेंडेंट लगती हैं, लेकिन अगर सोलर एनर्जी बढ़ेगी तो लोग ग्रिड से बिजली नहीं खरीदेंगे, कैपेसिटी पेमेंट चार्जेस बढ़ जाएंगे। अगर कैपेसिटी पेमेंट चार्जेस ख़त्म करने हैं तो फिर सोलर पैनल्स पे टैक्स लगाना पड़ेगा, नेट मीटर का फार्मूला चेंज करना पड़ेगा, तो रिन्यूएबल एनर्जी नहीं आएगी। तो इस तरह के कुछ तादाद हैं दोनों प्रोग्रामों में जिसको हुकूमत को उसका सामना भी करना है। रेवेन्यू का शॉर्टफॉल एक दूसरा बड़ा मसला है। एक तरफ हुकूमत आखिरी दम तक सैलरी क्लास के लिए कुछ रिलीफ लेने की कोशिश कर रही है, दूसरी तरफ रवा माली साल का जो टैक्स हदफ है वो पूरा नहीं हुआ, तो जाहिर है कि अगले साल टैक्स हदफ भी बड़ा है। अगर टैक्स हदफ ज़्यादा करना है और रिलीफ भी देने हैं तो फिर कहीं ना कहीं पे तो कट लगेगा, या अखराजात पे या फिर नए टैक्सेस पे जो कि GST में इजाफा या आपके जो अक्रॉस द बोर्ड GST, कार्बन लेवी, पेट्रोलियम लेवी में इजाफा। तो ये खासा इस दफ़ा बैलेंस करना, नंबर बैलेंस करना बड़ा चैलेंज रहा है और ये कल पता चलेगा कि ये बैलेंसिंग एक्ट कितना बेहतर हुकूमत कर पाई है जी, कितने ऐसे तरीके से कर पाई है। आमिर ज़िया साहब ये बताएगा कि अवाम की तवक्कुआत के अलावा इस वक्त अशद ज़रूरत भी है उन्हें रिलीफ देने की। बिल्कुल दुरुस्त है कि महंगाई बढ़ने की जो शरह है वो लोवेस्ट लेवल पर आ चुकी है, लेकिन ट्रिकल डाउन इफेक्ट उस तरह से अभी तक नहीं आया। क्रेडिट फिर भी हुकूमत को जाता है कि महंगाई को पे काबू किया, फिर इंटरेस्ट रेट आपका 22% से 11% पर आ चुका है। जिस तरह सुलैरी साहब ने कहा रिलीफ देना ज़रूरी है लेकिन बड़ा चैलेंजिंग भी है। आप क्या समझते हैं, क्या हुकूमत जो है वो रिलीफ देने में कामयाब होगी? मेरे ख्याल में जो अवामी तवक्कुआत हैं कि उसको कोई रिलीफ मिलेगा, टैक्सेस में कोई खातिर खा कमी होगी, उसका कोई मुझे इम्पैक्ट होता हुआ नजर नहीं आ रहा। अगर नॉमिनल किस्म का जो है उन्होंने टैक्स कट किया भी सैलरी क्लास पे, तो कहीं और तरीके से उससे ज्यादा ये लोग वसूल कर लेंगे, क्योंकि आपको ये समझना है कि आपकी मईशत अभी तक कोई चलती हुई मईशत नहीं है। अगले बरस का हदफ ये लग रहा है ना 4.2%, मगर अभी जो है सूरत हाल जैसे कि ये वाला टैक्स कलेक्शन आप इतना निचोड़ सकते थे अवाम से और लोगों से, कॉर्पोरेट सेक्टर से, सैलरी क्लास से आपने निचोड़ लिया। आपने हाई टैक्सेस किए,
تو اگر آپ یہ سمجھیں کہ کوئی حکومت ریلیف دے سکے گی تو مجھے کوئی امید نہیں ہے. اور بلکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹیکسز زیادہ بڑھیں گے. اور اب جیسے کہ بات ہو رہی ہے کہ جو یوٹیوبرز ہیں اور جو آپ کی آئی ٹی سیکٹر جس کو ضرورت تھی ابھی پش کرنے کی, اس کو جو ہے اس کو وہ بھی غالباً ٹیکس نیٹ میں آ سکتا ہے, اس بات کا امکان ہے. تو ٹیکس نیٹ کو بڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. لیکن سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے عادل صاحب, اور جو زیادہ اہم سوال ہے کہ ایگریکلچر ٹیکس, بہت سارے جو نیک کام ہمیں کرنے چاہیے تھے خود, وہ ہمیں آئی ایم ایف کی ڈکٹیشن پہ کرنے پڑ رہے ہیں. اور اگر آئی ایم ایف ہیڈ ماسٹر کی طرح آپ کو نہ بتا رہا ہو کہ بھائی آپ نے یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے, تو ہماری حکومت جو ہے وہ پتہ نہیں کہاں پہ لے جائے گی چیزوں کو. کہ ایگریکلچر ٹیکس کب سے یہ بات ہو رہی ہے, مطلب 25-30 سال سے کہ ایگریکلچر پہ ٹیکس ہونا چاہیے, اب لگایا ہے تو انہوں نے وصول نہیں کیا. تو آئی ایم ایف کی کنڈیشنز میں کہ جی آپ کو اس کو ایفیکٹولی اس کو انفورس کرنا ہے. اچھا, اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ صوبوں کے پاس بہت زیادہ, جب سے NFC ہوا ہے اور 18ویں ترمیم ہوئی ہے, صوبوں کے پاس بہت زیادہ پیسے ہیں, اور آپ کا جو وفاق ہے وہ بہت تنگ دست ہے. کیونکہ وفاق کے پاس پیسے نہیں ہے. کہ پہلی بار تاریخ میں ایسا ہو رہا ہے کہ ہمارا جو ترقیاتی بجٹ ہے صوبہ پنجاب کا, وہ وفاق کے ترقیاتی بجٹ سے بڑا ہے, ٹھیک ہے نا, اور سندھ کا کم و بیش اس کے برابر ہے. اب جب آپ یہاں پہ دیکھ لیں تو اس کا مطلب ہے صوبوں کے پاس ہزاروں پیسے ہیں, اور کیونکہ انہیں NFC میں کٹ چاہیے تو وہ بہت زیادہ کہتے ہیں نا کہ اس طرح کے منصوبوں پہ خرچ کریں کہ جن سے بچا جا سکتا تھا, جس کی ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہے. وہاں پہ ہم دیکھتے توجہ نہیں. مثال کے طور پہ آپ پنجاب کی بات کریں, اب وہ فضائی کمپنی جو ہے وہ کہتے ہیں قائم کرنے کی بات ہو رہی صوبائی سطح پہ. اب ایک اسراف ہے کہ آپ ایک ہی نون لیگ کی حکومت ہے, وفاق میں جو ہے وہ PIA کو بیچ رہے ہیں, اور یہاں پر وہ خرچہ بڑھانے کے لیے جی ایک نئی صوبائی جو ہے وہ اس کی ایئر لائن کی بات کر رہے ہیں, ہے نا. یہ عجیب و غریب منطق ہے, سمجھ میں نہیں آتی. پھر آپ ہمیشہ جب بھی کوئی آپ کو ٹرینوں کو ریفارم کرنا ہے, دنیا بھر میں ہوتا ہے کہ پوائنٹ A to B ہوتا ہے, پھر B to C جاتی ہیں نا, کہ کراچی سے آپ شروع کریں حیدرآباد, یا پھر آپ پشاور سے شروع کریں اور نیچے آئیں. کبھی دنیا کے 2 پوائنٹس میں صرف نون لیگ کو کریڈٹ جاتا ہے کہ وہ پنڈی اور لاہور کے درمیان اس کی کائنات ہے. وہ کہتی ہے کہ روڈ بنے گی تو یہاں پہ بنے گی موٹر وے, اور اگر سب سے پہلے کوئی 160 کلومیٹر پہ ٹرین چلنا ہے تو یہاں پہ چلنا ہے. تو اس طرح کے جو وہ ہیں وہ مزید امبیلنس کریٹ کر رہے ہیں. اچھا, کوئی جو ہے توجہ نہیں ہو رہی ہے کہ آپ حکومت اپنے اخراجات میں کمی کرے. ان کے جو اللے تللے ہیں ہمارے حکمرانوں کے, وہ سمبولک ہوگا. گاڑیاں چھوٹی کیوں نہیں ہو سکتی؟ ہر DC کے پاس یہ بڑی بڑی گاڑیاں کیوں ہیں؟ پیٹرول کا خرچہ کم کیوں نہیں ہو سکتا؟ حکومت کا سائز چھوٹا کیوں نہیں ہو سکتا؟ تو یہ بھی نہیں کر رہے. تو بات یہ ہوتی کہ پورا کا پورا زور ابھی تک جو ان کی اسٹریٹجی رہی ہے وہ سیلریڈ کلاس اور کارپوریٹ سیکٹر پہ تھا. ان کے جو اپنے پیارے ہیں, مطلب ہے کہ شٹر پاور جو ہے وہ نون لیگ کی پاور ہے, یعنی کہ ٹریڈرز کی, اس پہ ایفیکٹولی کیا انہوں نے ٹیکس وصول کیا ہے, وہاں پہ ناکام ہوئے. اٹ ہیز بین اے فیلئر. اور کیا اس مرتبہ کر سکیں گے؟ آئی ہیو ڈاؤٹس. اسی طرح آپ دیکھ لیں کہ ایگریکلچر ٹیکس وہ پیپلز پارٹی کی ڈومین ہے. وہاں پہ جاگیردار ساؤتھ پنجاب کے ہوں, سندھ کے ہوں, اور جگہوں کے, تو وہاں پہ ٹیکس لینا عادل صاحب بڑا مسئلہ ہے. اگر یہ لے لیتے تو بڑا کارنامہ ہوگا, مگر توجہ وہاں پہ دینی چاہیے. یہاں پر ہر وہ کام ہو رہا ہے کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ عوام کے حق میں, یعنی کہ ہماری عجیب و غریب بجٹ میکنگ ہوتی ہے کہ اس میں کوئی نیا خیال نہیں آتا. ہم 25-30 سال سے میں دیکھ رہا ہوں ایک ہی طرح کی پرابلمز ہیں, اور ان پرابلمز کا ایگریویٹ ہو رہے ہیں. وہ ہر مرتبہ ہر سال پہلے سے زیادہ وہ ایگریویٹ ہوا ہے, اور یہ آ کے لپ سروس دیتے ہیں 2 ہفتے کے بعد اپنے بنائے ہوئے بجٹ کو یہ لوگ وائلیٹ کر دیتے ہیں. تو کیا اب دعا کرتے ہیں کہ بھائی اس مرتبہ شاید وہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے فائنانس منسٹر کے DNA میں بدل دوں گا, خدا کرے بدلیں, لیکن امکانات بہت کم ہیں, کیونکہ حکومت کی روش جو ہے وہ بالکل اس کے مخالف ہے. وہ جس طرح کے منصوبے لے کر آ رہے ہیں, حیران کن منصوبے, صوبائی سطح کے اوپر بھی, اور فیڈرل کے پاس تو ہے ہی نہیں پیسے, وہ کہاں سے لے کر آئیں گے؟ تو یہ ہمیں سوچنا چاہیے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, عامر ضیاء صاحب نے تو کرٹیکل انالیسس کیے, اور ان کی بہت ساری باتوں سے ہم اتفاق بھی کرتے ہیں کہ بجٹ کو خود وائلیٹ بھی کرتے ہیں. بہت سارے منصوبے ایسے ہیں کہ جو ہم افورڈ نہیں کر سکتے, اور ایکسٹرا برڈن اور یہ جو پروٹوکولز اور یہ ساری چیزیں ہیں, تو ہمیں اخراجات میں کمی کرنی پڑے گی. ڈاکٹر صاحب, آپ سے ایک سوال یہ ہے, میں ایک کمنٹ پڑھ رہا تھا ٹویٹر پر کہ جب بھی روپے جو ہے وہ اس کی قدر میں جب کمی ہوتی ہے, جب وہ ڈپریشیٹ کرتا ہے, تو اس سے آبویسلی انفلیشن آپ کی بڑھ جاتی ہے. لیکن اب اگر ہماری انفلیشن, جو کہ گورنمنٹ کا کلیم ہے کہ تاریخ کی لوویسٹ سطح پر وہ آ چکی ہے, تو کیا روپے جو ہے وہ اس کو اپریشیٹ نہیں کرنا چاہیے؟ اگر واقعی
तकरीबन 38% से अगर 0 पॉइंट समथिंग पे अगर आ गई है तो, और रुपए आपको क्या स्टेबल इधर ही खड़े नजर आ रहा है या अप्रिशिएट करता नजर आ रहा है आने वाले 3 से 6 माह में? जी आदिल, मैं अमूमन रुपए की वैल्यू के बारे में स्पेकुलेशन नहीं करता, क्योंकि उससे लोग जो है वो मिसगाइड भी हो सकते हैं अगर एस्टिमेट जो है वो गलत हो जाए। लेकिन सिर्फ मैं ये बताना चाहूँगा कि ये जो इन्फ्लेशन है ये 30 जून तक है। 1 जुलाई को जब अगला माली साल शुरू होगा तो चूँकि जैसे पिछले साल में बहुत हाई थी और उसका बेस इम्पैक्ट मिलने से इस साल की इन्फ्लेशन जो है बड़ी कम रही, तो अगले साल में इन्फ्लेशन बढ़ती चले जाएगी, चूँकि बड़े लो बेस से स्टार्ट हो रही है। तो जब हम हर महीने को पिछले महीने से कंपेयर करेंगे तो हमें उसमें महंगाई में बढ़ने की जो शरह है उसमें इजाफा होता हुआ नज़र आएगा। गो कि मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि इन्फ्लेशन जो है ये सिंगल डिजिट में रहेगी, लेकिन ये अब बतदरीज हर महीने आपको इसमें इजाफा देखने में मिलेगा। बाकी जो रुपए की कदर है वो डिपेंड ये भी कर रहा होता है कि आपकी बैरूनी अदायगियाँ कितनी है। अब चूँकि बजट में ये भी तवक्को की जा रही है कि इम्पोर्ट पॉलिसी काफ़ी लिबरलाइज हो जाएगी, स्पेशली ऑटोमोबाइल पे, जिसकी वजह से डिमांड बढ़ेगी, रॉ मटेरियल के लिए डॉलर की डिमांड बढ़ेगी। तो अगर डॉलर की डिमांड बढ़ती है, सप्लाई कम होती है, तो उससे रुपए पे प्रेशर आने का खदशा भी है। चूँकि ये वाला जो साल है ये यूनिक साल इसलिए भी है कि इसमें आपको एक माली साल में 3 ईदें देखने को मिल गई, जबकि अगले साल में शायद ये सिचुएशन नहीं होगी। तो उन 3 ईदों की वजह से भी 30 जून तक आप देखेंगे कि रेमिटेंसेस में रिकॉर्ड इजाफा देखने में मिलेगा, क्योंकि हर ईद पे जो हमारे बैरून मुल्क पाकिस्तानी है वो अपने घर वालों के लिए भी और चैरिटी के तौर पे भी रेमिटेंसेस भेजते हैं, और ये भी एक वजह होगी रेमिटेंसेस में रिकॉर्ड इजाफे की, जो कि अगले साल में शायद ये वाला फैक्टर जो है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। आमिर ज़िया साहब, डॉक्टर आबिद कयूम सुलैरी साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहेगा। नाज़रीन, ब्रेक के बाद ये गुफ्तगू जारी रखते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। SDPI के सरबराह डॉक्टर आबिद कयूम सुलैरी और मारूफ सहाफ़ी आमिर ज़िया साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर ज़िया साहब, एक और जो अहम मसला है वो है हमारी सिख इंडस्ट्रीज़। देखिए, आखिरी जो कामयाब प्राइवेटाइजेशन हुई थी वो मुशर्रफ साहब के ज़माने में हुई थी 2006 में PTCL की, शायद अगर इफ़ आई एम करेक्ट। तो उसके बाद कोई प्राइवेटाइजेशन नहीं कर पाए। PIA हमने बहुत जोर लगा लिया, कोई उसे ख़रीदने को नहीं तैयार। लेकिन सिख इंडस्ट्रीज एक इशू है। क्या किया जा सकता है आपकी नज़र में जो ये हुकूमत नहीं कर रही और ये नहीं कर पा रही? एक तो आदिल साहब, इस वक्त जो है हमारे यहाँ बिजनेस का एनवायरनमेंट जो है बहुत ख़राब है। हुकूमत कोई भी दावा करती रहे, क्योंकि कंसिस्टेंट पॉलिसीज नहीं है। लोग जो है सरमायाकारी से जो है डर रहे हैं। वो आपके मकामी सरमायाकार भी हैं, जब मकामी डरेगा तो बैरूनी नहीं आएगा, ये बिल्कुल हमें क्लियर होना चाहिए। अब जैसे कि बिल्कुल सही कहा डॉक्टर आबिद सुलैरी साहब ने कि अगर आप फर्ज करें कि इम्पोर्ट लिबरलाइजेशन की बात करते हैं, आप जो है सेकेंड हैंड गाड़ियाँ मंगाते हैं, उसका इम्पैक्ट कहाँ पर होगा? वो आपकी जो लोकल जो हम असेंबल करते हैं गाड़ियाँ, बुरी भली जैसे भी करते हैं, महंगे दामों करते हैं, उस पर असर हो रहा होगा। आपका जो है ट्रेड इम्बैलेंस बढ़ रहा होगा, और जो हमने बड़ी मुश्किल से करंट अकाउंट डेफिसिट को काबू किया है वो आपके मतलब है हाथ पैर से निकल जाएगा। तो जब ये सब चीजें होंगी तो लोगों को नजर आ रहा है कि जनाब अगर हम यहाँ पे हर 3 महीने के बाद जो है पॉलिसी बदल जाती है। आप देखिए ना, कैप्टिव पावर प्लांट्स का एक स्कैंडल है कि आपने, जिसका बहुत नुकसान सनतकारों को, सरमायाकारों को हुआ है, कि आपने पहले इनसे कहा कि जी अपने आप ग्रिड में बिजली नहीं, आप अपने कैप्टिव पावर प्लांट्स लगा लें। उन्होंने बिलियंस ऑफ रुपीस की जो है सरमायाकारी की। उसके बाद आपने असेंबली से कानून पास किया, ठीक है ना, एकदम एक रात एकदम आपको ख्याल आया बगैर बहस के कुछ के, और आपने कहा जी अब आप ग्रिड से लें, ठीक है ना। ग्रिड जो है वो इंश्योर नहीं करती कि आपको एक सस्टेन तरीके से बिजली दे, तो आपने उनका पूरा बिजनेस प्लान को चौपट कर दिया। जब ये एनवायरनमेंट होगा, और फिर यहाँ पे पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है, कोई माने ना माने है, लॉ एंड ऑर्डर का मसला है, दहशतगर्दी का मसला है, नेबर्स के साथ आपकी भी कशीदगी चल रही है, तो उसमें आप कैसे जो है प्राइवेटाइजेशन करेंगे? फिर आप खुद ही उस प्राइवेटाइजेशन की नफी करते हैं। आप क्यों कर रहे हैं प्राइवेटाइजेशन? आप इसलिए कहते हैं कि जी हुकूमत का काम कारोबार करना नहीं है। ये आपका फलसफा अगर है, अगर ये फलसफा है, तो फिर क्यों आप जो है सरकारी उसमें सूबाई सतह पर और दीगर सतह के ऊपर नए इदारे कायम कर रहे हैं कि जिनका काम जो है वो बिजनेस करना है? मिसाल जैसे मैंने आपको दी थी कि पंजाब एयरलाइंस की, यानी कि इसका मतलब ये होगा कि 4 सूबों की अलग अलग एयरलाइन होंगी, और ये होगा एट द कॉस्ट ऑफ अ नेशनल हमारा फ्लैग कैरियर।
آپ نے کہا جی، اور انہی سیاسی جماعتوں نے، انہی پیپلز پارٹی نے، اسی نون لیگ کے مختلف ادوار میں ہمارے یہ جو بڑے بڑے ادارے تھے، ریلویز ہوا، PIA ہوا، اسٹیل مل ہوا، وہ تباہ ہوئے ہیں. اور اب یہ ان کو تباہ کرنے کے بعد ان کو بیچ رہے ہیں، فروخت کر رہے ہیں، اس کی جگہ نئے ادارے بنا رہے ہیں. تو یہ عجیب و غریب منطق ہے جہاں کے اوپر آپ یہ سمجھیں کہ کوئی آگے سرمایہ کاری کرے. کیونکہ اب دیکھیں نا، سرمایہ مڈل ایسٹ جا رہا ہے، وہ آپ کا بہت بڑا کمپٹیشن ہے. وہ کہیں گے جی کہ اسٹیبلٹی ہے وہاں پر، پالیسیز میں کنسسٹنسی ہے، اور دنیا بھر میں سینٹرل ایشیا میں ہر جگہ پہ لوگ سرمایہ کھینچنا چاہ رہے ہیں. ہمارے یہاں جو ہے یہ کام بڑا مشکل ہے، کیونکہ ہمارا ہر زاویہ جو ہے وہ ٹیڑھا ہے. ہمارے یہاں کوئی آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی حکومت کی پالیسی میں تسلسل ہے، یہاں پہ امن و امان بہت اچھا ہے، یہاں پہ جی سیاسی جو ہے رول آف لا نہیں ہے آپ کے یہاں. آپ کے یہاں جوڈیشری جو ہے 26ویں ترمیم کے بعد کمپرومائز ہو گئی ہے. ہائی جوڈیشری کا پتہ نہیں کہ کب کیا فیصلہ کرے. تو تمام ایشوز آ گئے ہیں، جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جو کنٹری رسک ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے. اور جب تک آپ اسٹیبلٹی نہیں لے کر آئیں گے، اور اس پہ ظاہر دن لگیں گے، ایک ہمارے پاس پورا ملبہ ہے چیزوں کو ٹھیک کرنے کا، لیکن اس کے لیے ڈائریکشن ہوتی بھی ہمیں نظر یوں نہیں آتی کہ حکومت جو ہے سب سے پہلے حکمران اشرافیہ خود کیا قربانی دیتی ہے. کیا یہ لوگ چھوٹی گاڑیوں میں بیٹھنے کو تیار ہیں؟ اس سے بہت پیسے نہیں بچیں گے، سمبولک ہے، بیٹھ کے دکھائیں. آپ کو کیا ضرورت ہے کہ جون کی گرمی کے اندر آپ سرکاری سطح کے اوپر جو ہے پورا سوٹ بوٹ پہنے اور آپ اس غریب قوم کا جو ہے بجلی جلا رہے ہوں؟ آپ پہلے اپنی کہتے ہیں نا اپنی حرکتیں تو بدلیں کہ لگے کہ ہم ریفارم کرنا چاہ رہے ہیں. ساری قربانی جو ہے وہ تنخواہ دار طبقہ دے گا، غریب دے گا، انڈائریکٹ ٹیکسیشن ہوگی. ابھی آپ کی ڈان آف بار میں بڑی کچھ 2 دن پہلے کی خبر، 4 دن پہلے کی خبر تھی کہ جی وار آن کیش. اب بڑا دلچسپ ہے، نعرہ بڑا اچھا کہ وار آن کیش، ہر چیز پلاسٹک منی ہوگی، ڈیجیٹل ہوگی، لیکن یہاں پر کتنے لوگوں کے پاس بینک اکاؤنٹ ہے، کتنے لوگوں کے پاس لٹریسی ہے؟ تو اگر آپ ان کو وار آن کیش میں مہنگی چیز دیں گے تو اس کا بھی غلبہ جو ہے عام آدمی پہ پڑے گا، غریب آدمی پہ پڑے گا. صاحب ثروت تو پھر بھی کریڈٹ کارڈ ہوگا اس کے پاس پھر بھی ڈیبٹ کارڈ ہوگا، وہ اس میں لٹریسی ہوگی چیزوں کو کرنے کی نا. اب ہر جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جو پالیسیز ہیں فور دا بینیفٹ آف فیو ہیں، کیونکہ فائنانس منسٹر بینکر ہیں تو ظاہر وہ بینک کو بڑا فائدہ ہوگا اس سے اگر آپ ہر چیز اس طرح سے کر دیں گے. تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ عوام دوست پالیسیز کیسے بنائیں، اور اس کے لیے قربانی جو ہے وہ حکمران اشرافیہ دینے کے لیے تیار ہے نہیں ہے مجھے نظر نہیں آتا. حکومت اپنا سائز کم کرنے کے لیے تیار ہے نہیں ہے، وہ اپنی تنخواہیں بڑھا لیتے ہیں. ابھی نوٹیفیکیشن آیا کہ جی وہ اسپیکر کی تنخواہ اتنی بڑھ گئی ہے، فلاں ایم این ایس کی اتنی آپ نے اس سے پہلے بڑھا دی، اور جی سینٹ میں اتنا بڑھ گیا. تو یہ تو زمانے میں پنپنے کی باتیں نہیں ہوتی. کیوں نہیں کرتے پریزیڈنٹ ہاؤس کا بجٹ کم، پرائم منسٹر ہاؤس کا بجٹ کیوں نہیں کم کرتے، کیوں نہیں کرتے؟ یہ بڑے سوالات ہیں جنمن، مگر برف گرے گی بیچارے مسلمان پر. جی عامر زیاد صاحب بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب آخری کمنٹ آپ سے چاہوں گا. عامر زیاد صاحب چونکہ ایک بڑے زبردست پولیٹیکل کمنٹیٹر بھی ہیں اور اکانومی پہ بھی ان کی گرپ ہے، تو ان کے جواب میں تو پولیٹیکل بھی اور بالکل درست تنقید تھی کافی ساری، لیکن جو انہوں نے جو اکانومی میں جو انہوں نے اور ہماری پالیسیز میں جو انہوں نے نشاندہیاں کی، کوتاہیوں کی، کتنا آپ ایگری کرتے ہیں ان سے؟ ایٹ دا سیم ٹائم کہ جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے اس کو یہ کریڈٹ بھی دیا جا رہا ہے کہ وینٹیلیٹر پہ اکانومی تھی اور آپ نے اس کو کم از کم لے آئے ہیں اور ٹریک پہ اب چلائیں گے اس کو آہستہ آہستہ. جی سر. دیکھیں عادل، میرا خیال ہے کہ اس وقت بڑا سنہری موقع ہے کہ IMF کے کندھے پہ بندوق رکھ کے آپ جو مشکل فیصلے کرنا چاہتے ہیں وہ کر گزریں، اور ایک ہی دفعہ کر گزریں تاکہ یہ جو یہاں تک پہنچی ہے اکانومی یہ سنبھل سکے. ڈاکٹر شمشاد اختر اور سینیٹر اورنگزیب کو یہ کریڈٹ دیا جانا چاہیے کہ انہوں نے کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں اور انہوں نے ابھی پچھلے 1 سال میں جو مشکل فیصلے کرنے تھے وہ بغیر کسی سیاسی دباؤ میں آئے بغیر وہ کرتے چلے گئے. اور یقینی طور پہ یہ وہ فیصلے نہیں جو کہ مجھے یا آپ کو پسند ہو، لیکن یہ فیصلے اس وقت ضروری اس لیے ہیں کہ IMF کا پروگرام اور یہ دونوں پروگرام جو ہیں یہ ہمارے لیے لائف لائن ہے اگلے 3-4 سالوں کے لیے. چونکہ اگلا جو ایکسٹرنل ڈیفیسٹ آپ کا 27-28 میں ہے وہ $37 ارب کا ہے، اور وہ تبھی پورا ہو سکتا ہے اگر یہ اب اگلے 2 سالوں میں ہم اپنی اکانومی کو تھوڑا سا سٹیبلائز کر سکے. تو وہ IMF تو نئی چیزیں نہیں کہہ رہی ہے، پروگرام آفٹر پروگرام ہر سال وہ یہی بات کرتے ہیں کہ آپ اپنے نقصان میں چلنے والے اداروں کو بند کریں، آپ اپنا ریونیو بڑھائیں، ریٹیلرز کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آئیں، ایگریکلچر کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آئیں، جو محکمے ڈیولپ کر دیے گئے ہیں فیڈرل اس کا ذمہ نہ لے. اسی طرح سے جو سوشل پروٹیکشن ہے وہ صوبے بھی اس میں اپنا حصہ دیں. تو یہ سیاسی وجوہات کی بنا پہ
मुख्तलिफ हुकूमतें जो थी वो पैदर पे इन फैसलों पे अमल नहीं कर सकी। अब ये एक चांस है कि हुकूमत यही स्टांस लेते हुए कि IMF की कड़ी शराइत है, और हमें पता है कि अगर IMF ने ये प्रोग्राम सस्पेंड कर दिया तो फिर खुदा न खास्ता इकॉनमी एक दफ़ा फिर से हालत नज़ा में चली जाएगी, और हम एक जारे दुश्मन के हमसाए में हैं जो कि घात लगाए बैठा है कि हमारी कोई कमज़ोरी हो और उसको वो फौरी तौर पे एक्सप्लॉइट करे और मनूवर करे। तो लिहाजा अपनी फिजिकल सिक्योरिटी के लिए भी और इकनॉमिक सिक्योरिटी के लिए भी जो कमिटमेंट्स की हैं उनको एक दफ़ा अमल उस पर कर देना चाहिए। चूँकि बिस्क जो है उस पर आपको कुछ 750 रुपये की जो है वो एलोकेशन होपफुली कल कर दी जाएगी। इसी तरीके से कुछ एक्सपेंडिचर जो है उनको रिड्यूस करें, वो पैसे जो हैं वो भी आप टारगेटेड सब्सिडीज में देने की कोशिश करें, और इकॉनमी को एक दफ़ा संभालने की कोशिश करें मुश्किल फैसले करते हुए। मुश्किल फैसले करते हुए आमिर ज़िया साहब, डॉक्टर आबिद क़य्यूम सुलेरी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग। नाज़रीन, वक्त हुए चाहता है एक ब्रेक का, जिसके बाद बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के साबिक सरबराह और मारूफ इकोनॉमिस्ट हारून शरीफ साहब हमें ज्वाइन करेंगे। उनसे तजिया लेंगे कि वो कैसे देख रहे हैं कि बजट कैसा होगा, कैसा होना चाहिए। वेलकम बैक राजी। ब्रेक से पहले साबिक वफाकी वजीर तिजारत हमायूं अख्तर खान, डॉक्टर आबिद क़य्यूम सुलेरी और आमिर ज़िया की तफसीली गुफ्तगू आपने सुनी। इस वक्त बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के साबिक सरबराह जनाब हारून शरीफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हारून शरीफ साहब, बजट आने वाला है और मसले मसाइल तो पाकिस्तान के बहुत ज़्यादा हैं। आपके ख्याल में ये बजट जो है कैसा होगा? एक्सपेक्टेशंस आपकी क्या है मौजूदा हालात को देखते हुए? हमें ये पता है कि महंगाई में कमी वाक़या हुई है, हमें ये पता है इंटरेस्ट रेट नीचे आया है, लेकिन असल जो सवाल है वो है डेब्ट सर्विसिंग, डेब्ट मैनेजमेंट, कर्ज़ों पे हम कर्जे लिए जा रहे हैं। तो एक ऐसे माहौल में कैसे किस तरह का बजट जो है वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं आप? जी आदिल, शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो मैं क्लियर करता जाऊं कि पाकिस्तान जैसे हमारे ममालिक में बजट इसलिए अहम हो जाता है कि एक पॉलिसी का वैक्यूम है। बजट इज ओनली एन इंस्ट्रूमेंट जो पॉलिसी को फाइनेंस करता है। जब पॉलिसी नहीं होती है फिर हम बजट के थ्रू कुछ इंटरवेंशंस करने की कोशिश करते हैं। किसी भी प्रोग्रेसिव इकोनॉमी के अंदर बजट की अहमियत नहीं होती, क्योंकि लोगों को पता होता है कि एक पॉलिसी की कंटिन्यूटी है। अब मैं आता हूँ इस पर्टिकुलर बजट के ऊपर। देखिए, मैंने जो मैक्रो और हमारे इस वक्त अशारिये हैं वो बड़े मिक्स्ड हैं, और उसमें कोई पिछले साल से ज़्यादा तब्दीली एक दो के अलावा आई नहीं है। ना तो कोई इंडस्ट्रियल सेक्टर के अंदर ग्रोथ सब्सटेंशियली बढ़ गई है, ना एक्सपोर्ट बढ़ गई है, बल्कि इम्पोर्ट बढ़ गई है, कर्ज भी बढ़ गया है। अब मेरी तवक्कुआत जो 3-4 इस बजट से हैं, गिवन के आपके पास कितनी थोड़ी स्पेस है, कर्ज का हमने सूद अब थोड़ा कम हो गया है क्योंकि हमने इंटरेस्ट रेट को कोई 8-9% पिछले साल से घटा दिया है। अब वो जो आया है उसके अंदर हमने कोई तकरीबन 1 ट्रिलियन रुपया जो है वो डेवलपमेंट प्रोग्राम में रखा है। तो मेरी पहली चीज़ तो ये है कि डेवलपमेंट प्रोग्राम का अगर स्ट्रक्चर बदलता है, इंफ्रास्ट्रक्चर से ह्यूमन डेवलपमेंट और पीपल सेंट्रिक होता है, तो बजट मीनिंगफुल है। अगर वही आपने ब्रिक एंड मोटर सड़कें पुल बनाने हैं उससे तो और MNAs को पैसा देना है, तो वहाँ पर मुझे तवक्को है कि शायद उसमें कोई थोड़ी बहुत ट्रांसपेरेंसी और तब्दीली आए। दूसरी चीज बजट के अंदर जो अच्छा अरुण जी सर, जी आप कैरी ऑन प्लीज। दूसरी चीज मैं ये बताऊंगा, जिस मुल्क के अंदर 100 मिलियन लोग गुर्बत की सतह पे और नीचे हों, बजट के अंदर रिलीफ हैज टू कम, जिसके अंदर ज्यादातर सफेद पोश तबका है, जिसका मुझे डर है कि वो गुर्बत की सतह से नीचे चला जाएगा अगर उनके ऊपर कंजम्पशन उनकी इसी तरह इरोड होती रही। तो ये एक बड़ा अहम तरीका है, और उसका करने का तरीका, क्योंकि मैं 16-17 साल IMF की तरफ से ममालिक से डील करता रहा हूँ, उसका तरीका ये नहीं है कि आप मजीद कर्ज लेके करें या अपना, उसका तरीका है कि हुकूमत अपने अखराजात कम करके और अपने जो पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम की तरजीहात बदल के वो लोगों की वेलफेयर की तरफ जाए, क्योंकि इस वक्त बहुत खौफनाक सूरत हाल है। आधी तकरीबन पॉपुलेशन बहुत बुरी तरह स्ट्रगल कर रही है।
اچھا ارون شریف صاحب یہ بتائے گا, آپ کی تجاویز بھی آ گئی, لیٹس سی کہ بجٹ جب آتا ہے تو حکومت کہہ تو رہی ہے کہ ہم ریلیف دینے کی کوشش کریں گے, خصوصاً تنخواہ دار طبقے کو, اور جو لوگ خطۂ غربت سے نیچے چلے گئے ہیں, تقریباً آدھی آبادی ہماری خطۂ غربت سے نیچے چلی گئی ہے. یہ بتائیے گا سر, ترسیلات زر میں تو تقریباً 31% تک ہم نے اضافہ دیکھا, لیکن اس کی وجوہات یہ ہیں کہ بیرون ملک پاکستانی جو ہیں اپنی فیملیز کو پیسے بھیجتے ہیں ایکسیکٹرا ایکسیکٹرا, لیکن اچھی بات ہے کہ ڈالرز ملک میں آ رہے ہیں. ایف ڈی آئیز کی بات کریں جو کہ آپ کا فوٹے ہے, کیا آپ آنے والے وقتوں میں, اور کیا اس وقت پاکستان کے حالات, اگر یہ پاکستان انڈیا کانفلکٹ کو سائڈ پہ کر دیں, تو کیا پاکستان کے حالات ایسے بن گئے ہیں کہ آپ کانفیڈنٹلی کہہ سکتے ہیں کہ جی فورن انویسٹر, ایز اے فورن انویسٹر اگر آپ سوچیں کہ یار میں جا کے اب انویسٹ کر سکتا ہوں اس ملک میں؟ دیکھیے ہمارا رسک پریمیم عادل بڑھ گیا ہے, اور ہمیں اس کے اوپر کچھ کھل کے بات کرنی چاہیے. یہ جو ایک obsession ہے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کا, ایک تو ہمارے حکمرانوں کو اس سے نکلنے کی ضرورت ہے. جب تک آپ کا لوکل سروس سیکٹر اور انڈسٹریل سیکٹر ایکسپینڈ نہیں کرتا, لوگ انویسٹمنٹ ملک سے باہر کرنا گھٹا کے اس ملک میں اس اپنے سیکٹرز کو نہیں بڑھاتے, ہم کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ فارنر آ جائیں گے؟ دوسری جو ایک غلط فہمی ہے, 5 7 8 سال ہو گئے لوگوں کو کہتے ہوئے, یہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ انویسٹمنٹ نہیں ہوا کرتی, یہ انفراسٹرکچر کے کانٹریکٹ ہوتے ہیں. یہ انویسٹمنٹ آتی ہے جوائنٹ وینچر سے, لوگوں سے. اب میں اس ماڈل پہ کافی عرصے سے, اب 1.5-2 سال سے کام کر رہا ہوں, کچھ انٹرسٹ بھی ڈیولپ ہو رہا ہے. دیکھیے ہمیں ایجنٹس جو ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر مارکیٹ کے لوگ ہیں, جن کو اعتبار دینا ہے کہ آپ جوائنٹ وینچر کیجئے. اگر چینیوں کے اوپر حملے ہوئے ہیں تو پاکستان کے اندر ایسے لوگ ہیں جو ان کی انڈسٹری کو چلا سکتے ہیں. چینی انویسٹ کریں, ٹیکنالوجی دیں, گلف کے لوگ پیسہ ڈالیں, لیکن پاکستان کو جب تک خود ہمارے پروفیشنل اور انٹرپرینور سامنے نہیں آئیں گے, انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشو نہیں بڑھے گا. دوسرا میں ایک بڑی چیز اس میں عرض کرنا چاہتا ہوں, جس کو آپ بجٹ کے تھرو اور دوسری طرح انسینٹیوائز کر سکتے ہیں. ہمارے پاس جب کوئی, اگر آپ عادل آج انویسٹر ہیں, انویسٹر کا ایک ماڈل ہوتا ہے کہ وہ ایکوٹی ڈالتا ہے اور ڈیٹ ریز کرتا ہے. آپ قرض کہاں سے ریز کریں گے جب کمرشل بینک جو ہیں وہ 60-65% حکومت کو لینڈ کرتے ہیں, باقی آپس میں بانٹ لیتے ہیں. We desperately need to change the structure of banking sector, جہاں ڈیولپمنٹ فائنینسنگ لانگ ٹرم اویلیبل ہوگی تو وہ کیپٹل کو اٹریکٹ کرے گی. فائنلی کنیکٹیوٹی, کنیکٹیوٹی صرف ایک سڑکوں کا نام نہیں ہے. اگر اس کو چلانا ہے تو پرائیویٹ کیپٹل کے لیے پالیسی دینی ہوگی کہ کنیکٹیوٹی کے دائیں بائیں لوگ پروجیکٹس لگائیں, ویئر ہاؤسز لگائیں, ہوٹل بنائیں, ٹرانسپورٹ کمپنیاں بنائیں. یہ سارا کام پرائیویٹ سیکٹر کا ہے. انفارچونیٹلی ہمارا توجہ صرف یہ ہے کہ بڑی ڈیل ہو جائے. ایک حکومت کی اکانومی ہے جہاں ڈالر آ جائیں, ایک لوگوں کی اکانومی. لوگوں کی اکانومی کی طرف جب تک یہ پالیسی شفٹ نہیں ہوگی, یہ بڑا مشکل ہو جائے گا. میں نے آپ کو 1-2 اسٹرکچرل چینجز جو ہیں وہ آئیڈینٹیفائی کر کے دی ہیں. ٹھیک. اچھا ارون صاحب, آخر میں یہ بتائیے گا, آپ نے پہلے جواب میں یہ کہا کہ عوام کو ریلیف دینا پڑے گا, خصوصاً وہ لوگ جو خطۂ غربت سے نیچے چلے گئے ہیں, اور اس کے علاوہ سفید پوش لوگ جو ہیں, اور یہ جو سیلریڈ امپلائیز ہیں جو ٹیکس دیتے دیتے بیچاروں کا برا حال ہو گیا ہے, اور خصوصاً جن کی تنخواہیں 1 لاکھ سے کم ہیں, ان کا بھی آدھی سیلری جو ہے وہ ٹیکس اور اس میں چلی جاتی ہے. لیکن ریلیف کہاں سے دیں؟ ایک طرف آئی ایم ایف کا ڈنڈا سر پہ ہے, دوسری طرف آپ کے پاس پیسے نہیں ہے, ڈیٹ سروسنگ آپ نے الگ سے کرنی ہے, لیکن ریلیف نہیں دیں گے تو لوگ مزید کچلے جائیں گے. جی عادل, دیکھیں 3 چیزیں, کیونکہ آئی ایم ایف کو میں سمجھتا ہوں اچھی طرح سے. اگر آپ اپنا کوئی خرچہ کم کر کے یا پرائیویٹائزیشن کی پروسیڈ سے یہ پیسہ شفٹ کرتے ہیں تو لوگوں کو, آئی ایم ایف کو اعتراض نہیں ہوگا. اگر آپ مزید بورو کرتے ہیں, اپنے خرچے بڑھاتے ہیں اور سبسڈی دینا چاہتے ہیں, یہ جو ٹارگیٹڈ سبسڈی ہوتی ہے وہ میں اس لیے اس وقت حق میں ہوں کہ 2.5% جی ڈی پی گروتھ کے اوپر آپ ڈگنیفائڈ اکنامک اپرچونٹیز نہیں بڑھا پا رہے ہیں. آئیڈیل تو یہ ہے کہ سفید پوش طبقے کے لیے چوائسز بڑھیں,
اور ویلتھ کریشن آگے چلے. لیکن وہ تو 2.5% پہ ہونے سے نہیں, اس کے لیے تو 6 سے 8% گروتھ چاہیے. اب جب نہیں ہو رہی ہے اور آپ کا 70% لوگ ینگ ہیں اور 40-42% غربت کے نیچے ہیں, تو آپ کو اپنے خرچے کم کر کے آپ ان کو پاس آن کیجئے. دیٹ فارمولا کین ورک فار اے ایئر اور سو. لیکن ایونچولی تو ہمیں ان کو اٹھا کے ایک اکنامک نیٹ میں لانا ہے کہ لوگ اپرچونٹیز کریٹ ہوں. یہ جو ریلیف ہوتی ہے ہینڈ آؤٹس, اس کے اوپر اکانومیز ریوائیو نہیں ہوا کرتی. ہارون شریف صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین, آج کے پروگرام پر فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @عادل شاہ زیب. اجازت دیجیے, خدا حافظ.